దానికి అని. ఇంకా మరి డిగ్రీ కొని బిఏది ఊకు బీదా డిగ్రీ అలా చేయదన్న సూలలా బందే డిగ్రీ జైలినా బడవై ఠీక్ నీ సరేందన్న సరే ఎలక్షన్ నీ లడందా నీ లడతే సా لیکن اسا ڈگری جیلی نہیں بڑاونی او تو خار صاحب بھی کھڑے تو کو پتہ مصطفی خار صاحب تو تھے جناب خور صاحب خار صاحب تو نے زبان کیا ہے کیوں کدے کدے موٹی ہو ویندی تے علاج کراؤ ایندا علاج کرے وینے دو نواب دو نواب ٹھیک ہے ہن جیرے ویلے ہوں علاقے دے وچ بھاجنا شروع ہو سی ہاں گھر گھر ویسن جیرے ویلے ووٹ پون لگسن ہاں ول رزلٹ سامنے آسی بالکل اوسی او جڑے عوام ہے او بڑی چلا کے او اکسی جی حاج تو کو ووٹ دے سو جویں نواز شریف آ کے کہ میں تواڈے نال ہاں ول جڑے ویلے موقع بنے ہاں کتنی ووٹ اوئی اچھا ایک بھی چیز بھی آئی ہے کاف لیگ آ کے نال پھستے جڑے ویلے ووٹ پے تے کتنی اوئی 12 بالکل ہر سیاست دان عوام تے ہر بندے کو بے وقوف سمجھے دے حالانکہ جڑا بندہ بے وقوف ہووے او دوجے کو بے وقوف بنے دے کہ نہیں میں تو کو پہلے بھی مثال دیتی کہ نہیں ایویں ہو سکدا ہے شیشے چ ایویں جتوئی کھڑا ہوئے تے سامنے ببر شیر آوے نہ ہمیشہ جتوئی شیشے دے سامنے کھڑا ہوئے تے شیشے چ بن مانس نظر آسی جتوئی نظر آسی موج موج دی نظر آسی لالا بول میں دو ہاں جویں میں شیشہ دے بیٹھا ہاں اچھا خر صاحب نے بھی گل کیتی کیا وہ آ کے میں بڑے عظیم مقصد کیتے ہوں الیکشن پہ لڑنا عظیم مقصد کیا ہے ہوندا کیا وہ تو ہوں اسے تورے کو پوچھنا ہے نا تو سے نال ملے ہوئے ہوں دے لیکن ایک منٹ رکھ سو پہلے بریک گندے سے عظیم مقصد جرہا بریک دے باہر اسنے سا ٹھیک ہے عظیم مقصد کی تے تو سے بریک گن سکتے ہو ٹھیک ہے ناظرین اس ساتھ گندے سے کھلا دے دے میں گو تو لالا ہوں بریک گنا رہے غالی نہیں باہر کرنی ہے یہ خبر آپ نے تک رکھو والی ٹھیک ہے بریک بعد ناظرین بریک گندے سے ساڑھ نارا سو اور خار صاحب دا عظیم مقصد کیا ہے او مقصد دے پچھوں بیک گراؤنڈ سٹوری کیا ہے او سارے گالی تو کو دسے سوں ہی بریک دے بعد